like, comment, share and subscribe to our YouTube channel, Famous Scholar Maulana Abdul Hadi. بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد قال الله تعالى في القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين صدق الله العظيم. یہ قرآن مجید کے تفسیر کا سلسلہ چل رہا ہے. دیکھیں قرآن مجید کی تفسیر بہت مبارک چیز ہے لیکن اس سے پہلے کئی چیزیں دیکھنی پڑتی ہے. میں اس لیے عرض کر رہا ہوں آپ کو یقین جانے بہت فائدہ ہو جائے گا, مجھے ذاتی طور پہ بہت فائدہ ہوا جو میں باتیں آپ کو عرض کرنے جا رہا ہوں. سب سے زیادہ ضروری ہے کہ ایک آدمی قرآن پڑھ رہا ہے نا تو اس قرآن کے اندر جو آیتیں لکھی ہوئی اس آیتوں کا یقین دل میں ہونا چاہیے. اب جیسے ہم میں نے یہ آیت پڑھی الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ, تم جو کتاب پڑھنے جا رہے ہو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں وہ ایسی کتاب ہے لا ریب فیہ, اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے, وہ ایسی کتاب ہے. اب اس کی میں مثال دیتا ہوں تو بات زیادہ سمجھ میں آ جائے گی. جیسے اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات, جو آدمی سود لیتا ہے یعنی معاملہ کرتا ہے سود کا, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس کے مال کو میں گھٹا دوں گا. ابھی نظر نہیں آئے گا لیکن بعد میں دیکھنا اس کا مال کا بالکل ختم, برکت سب ختم ہو جائے گی. ایک خدا نہ خاصا ایسا وقت آئے گا کہ اس کی اللہ بچائے اس کی اولاد کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلائے, کیونکہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا یمحق اللہ الربا. یمحق بولتے ہیں بالکل اس کو کاٹ دینا جڑ سے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ سود ایسی چیز ہے کہ تمہاری مال کی برکت کو جڑ سے کاٹ دے گا. اور پھر اگلے اسی آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَيُرْبِ الصَّدَقَات, جب آدمی صدقہ دیتا ہے میں اس کے مال کو بڑھا دیتا ہوں. اب یہ قرآن کی ایک آیت ہے تو میں اس پہ عرض کر رہا ہوں کہ یہ جو قرآن ہے الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ, یہ ایسی کتاب ہے جس میں کوئی شک ہی نہیں ہے, یعنی پلکتے جھپکتے. لا ریب عربی میں اس شک کو کہتے ہیں کیونکہ شک کے کئی الفاظ آتے ہیں قرآن مجید میں یا عربی میں. تو یہاں پہ جو یہ لا ریب ہے, پلکتے جھپکتے جو شک ہوتا ہے نا تھوڑی دیر کے لیے ایسے جو ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس میں اتنا بھی شک نہیں ہے, یہ کتاب بالکل مکمل کتاب ہے اور یہ ہدل للناس سارے انسانوں کے لیے ہدایت ہے اور گائیڈ لائنس ہے اور کامیابی ہے. تو اب اس میں جو میں آپ کو آیت سنا رہا تھا یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات, اب ہم دیکھتے کیا ہیں کہ جب ہم پیسے ڈالتے ہیں بینک میں اور سیونگ اکاؤنٹ میں ڈال دیا, اب اس پہ جو انٹرسٹ آتا ہے, میں نے ڈالے $1,000 اور ایک سال کے بعد بنے وہ 1,200, جو 12% یا 15% بڑھ گئے, تو بڑھ گئے نا, یہ 12% بڑھ گئے لیکن اللہ کہہ رہے ہیں نہیں کم ہو گئے, 1,000 سے بھی کم ہو گئے, اور مجھے نظر کیا آ رہا ہے کہ بڑھ گئے, یعنی 200 یا 120 یا $150 بڑھ گئے لیکن اللہ کہہ رہے ہیں کم ہو گئے, قرآن کہہ رہے ہیں کم ہو گئے, نظر مجھے یہ آ رہا ہے کہ بڑھ گئے, لوگ بھی کہہ رہے ہیں بڑھ گئے, قرآن کہہ رہا ہے نہیں کم ہو گئے, اب میں کس کی بات مانوں؟ تو ظاہر سی بات اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لا ریب فیہ, یہ قرآن ایسا جس میں کوئی شک نہیں, تمہارا مال کم ہو گیا اگرچہ تمہیں نظر آ رہا ہے کہ بڑھ گیا. دوسری مثال میں دیتا ہوں یورب صدقات, کہ جو آدمی صدقہ دیتا ہے اللہ اس کے مال کو بڑھا دیتا ہے. اب ایک آدمی کے پاس $1,000 ہے, اس نے 100 صدقہ کر دی اللہ کے راستے میں دے دیا, تو کتنے بچ گئے؟ 900 بچ گئے. کتنے کم ہو گئے؟ 100 کم ہو گئے. لیکن اللہ کہہ رہے کم نہیں ہو گئے بڑھ گئے. ارے میرے پاس تو 1,000 تھے, 100 کم ہو گئے, مجھے تو نظر آ رہا ہے, لیکن اللہ کہہ رہے نہیں کم نہیں ہو گئے بڑھ گئے. نہیں یا اللہ مجھے نظر آ رہا ہے کہ کم ہو گئے. اللہ تعالیٰ فرماتے اپنی نظر پہ مت جاؤ, اپنی نظر پہ مت جاؤ, جو میں کہہ رہا ہوں اس پہ جاؤ. وَيُرْبِ الصَّدَقَات, جو آدمی صدقہ دیتا ہے اس کے مال کو میں بڑھا دیتا ہوں. اور ایسے کئی واقعات ہیں احادیث میں ملتے ہیں کہ جب آدمی اللہ کے راستے میں مال دیتا ہے اللہ اس کو کیسے ملٹی پلائی کر کے اس کو بڑھا چڑھا کے آخرت میں تو دیتا ہے, دنیا میں بھی اللہ پاک اس کا بعض دفعہ دے دیتے ہیں, اس کے سمجھ میں آ جاتا ہے. تو میری گزارش یہ ہے کہ جب ہم قرآن پڑھے تو جو آیتیں آئیں, چاہے وہ جنت کی آئے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اچھے اعمال کرو گے جنت, تو ہم کیا ملائیں؟ لا ریب فیہ. اب اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ تم اگر حرام کرو گے تو جہنم, تو ہم کیا کہیں؟ لا ریب فیہ. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نماز پڑھو تمہارے کام بنا دیں گے, میں تمہارے کام بنا دوں گا, ہم کیا کہیں؟ لا ریب فیہ. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ذکر کرو میں تمہارے کام بنا دوں گا, اللہ ہم کہیں؟ لا ریب فیہ. تو یہ جو لا ریب فیہ ہے نا, جو شروع میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ کتاب ایسی ہے کہ جس میں کوئی شک نہیں ہے, تو یہ جو لا ریب کا جو لفظ ہے, یہ ہمارے قرآن میں جو 6,600 جتنے بھی آیتیں ہیں مختلف,
बातें सुनने में आती, 6666, बाद लोग कहते हैं 6400 है। तो जितने भी आयते हैं उस सब में ला रही बफी, ला रही बफी, ला रही बफी, इसमें कोई शक नहीं है। तब जाके ये कुरान सीनों पे असर करेगा, तब जाके ये कुरान मेरी जिंदगी में एक बहार लाएगा। वरना अगर मैं सिर्फ बरकत के लिए पढ़ूंगा तो भी सवाब मिलेगा, कोई इसमें शक नहीं है, सवाब नहीं मिलेगा। लेकिन जो जिंदगी तब्दील होगी, जिसे कहते हैं हुदल लिन्नास, कि इस कुरान के जरिए से हिदायत मिलेगी, वो मुझे और आपको उस वक्त मिलेगी जब हम ये ला रही वफी, कि इस कुरान में कोई शक नहीं है जो मैं पढ़ने जा रहा हूं। वल्ला बिल्ला तल्ला, ये कुरान मुझे मेरी दुनिया भी बनाएगी और मेरी आखिरत भी बनाएगी। ला रही वफी, ला रही वफी, ला रही वफी। अगरचे मुझे नजर आ रहा है, जिसे मैंने मिसालें दी, सूद की भी मिसाल दी कि कम बढ़ गया माल, और सदके की भी मिसाल दी कि कम हो गया, लेकिन अल्लाह कुरान में कह रहे हैं वो युर बे सदका, जब तुम सदका दोगे तुम्हारे माल को मैं बढ़ा दूंगा। तो अल्लाह ताला हमारे सही यकीन को हमारे दिलों में डाले, ये इसको कहते हैं सही यकीन। जो कुरान की आयत कह रही है वो सही है, और जो मैं देख रहा हूं, जो मेरा एक्सपीरियंस और जो फैमिली मेंबर्स और जो दुनिया वाले और मीडिया वाले जो कह रहे हैं वो सब गलत है, जो कुरान कह रहे हैं वो सही है, इसको सही यकीन बोलते हैं। इस सही यकीन के साथ आप यकीन करें, हम लोग और आप कुरान पढ़ेंगे और समझेंगे। तर्जुमा, बातों को अरबी नहीं आती तो तर्जुमा पढ़े, और जैसे जैसे उसको समझ में आए तो ये डालता जाए, ला रही बफी, ला रही बफी। आप देखें ये कुरान उसके लिए इंशाई हिदायत का जरिया बनेगी, उसकी जिंदगी तब्दील होगी। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।